अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमान हैं डमी म्यूजियम से आए जनाब जाहिद अहमद साहब। क्या हाल है हुजूर आपका? बिल्कुल ठीक ठाक हूं, लेकिन बड़ा अफसरदा हूं इस वक्त के जो हालात में देख रहा हूं, ये बड़े अफसोसनाक हालात हैं। शाम के ऊपर हमला करने की धमकियां दे रहा है अमेरिका और आपकी हुकूमत यहां पर दुआने लगाकर बैठी हुई है। कैसे अफसोस की बात है। आप समझते हैं कि अमेरिका वाकई हमला कर देगा शाम? सारी दुनिया रोला कर रही है। हम तो एक अरसे से कहते आ रहे हैं कि हिंदुस्तान पे बम मार दो, मार देते आप हिंदुस्तान के ऊपर बम, तो आज ये नौबत ना आती। हिंदुस्तान का जिक्र कहां से आ गया? कहां से आ गया? मैंने किया। मिडिल ईस्ट का जिक्र हो रहा है। तो हिंदुस्तान क्या मिडिल ईस्ट में नहीं है? आपके ख्याल में मिडिल ईस्ट है क्या? मिडिल ईस्ट इस पड़ोले की तरह है। जो मैंने सामने बैठा, ये पड़ोले की तरह। हाँ जी, कुवैत जुआ कराऊंगा। यार तुम इस गेटअप में आज क्यों आ गए? मैं दुबई में आता जाता रहता हूँ ना, तो इसका मतलब है यहाँ भी ये दुबई है? क्यों आते जाते हो? वहाँ क्या फुफी भी आई है? जो भी बात और इन्हें गेटअप बदलता है बंदा है कि लंडे की गांड नहीं, वैसे बहुत स्मार्ट और बड़े प्यारे गेटअप्स में आप। नहीं, ठीक कह रहे हैं आप, बड़ा हैंडसम है ये अपने बतूता का सांड। कमाल कर रहे हैं आप। सही कह रहे हैं जी, जुतून दे पीपे पी जाना चाहिए। अच्छा तनवीर अफरीदी साहब, ये बताएं दुबई में आपकी क्या दिलचस्पी है? क्या काम वहां पे कोई अपना कुछ सेटअप आपने कर रखा है? फैशन का हब है वो। हाँ जी, फैशन का तो हब है। आप वहाँ क्या करते हैं? ये लिफ्टा तो होता है जी उससे। नहीं जी नहीं, ये ट्रैक्टर चलाते हैं वहाँ पे। अच्छा जी, ठीक तुसी तो नाना अबू। इतना सा इनका नाना अबू हो सकता है? यार बात सुनो, वो जो पीछे बैठे हैं ये भाई साहब, बड़ा खुश्क जो आ रहे बड़ा साडा कश्ती के करगा सेर है और नसीर भाई दे ताया जी लग रहे। वो गाने दसदा है, राह दसदा जी। अच्छा जी, आप आए कहाँ से हैं? जी बहावलपुर से जनाब। अच्छा, काम क्या करते हैं आप? सर फिल्म च काम करते हैं, नंबर च मर जाते और कई बारी तो नंबर तो पहले भी मर जाते। अच्छा चाचा तो लगता ही नहीं, लगता कायम अली शायद बीमार रहता है। ये बच्चियां का कायम अली शायद देख तो सही। इसका क्या मतलब है? अरे नहीं अपनी समझ लिया, नाली तो बैठे होंगे 5 साल। अच्छा, हमारे यहाँ आज एक और मेहमान बैठे हैं, ये हिंदको फिल्मों में काम करते हैं। इनका नाम है वासिक। मैं आगे ही कह रहा, हीरो टाइप ही लग रहा है। जी जी, लग रहा किराया तो बैठे। ये क्या मेरे पोर्शन में आप मुख्तलिफ आइटमों की इंट्रोडक्शन करवाना शुरू हो गए? अब मेरे साथ बात कीजिए, इसको कंटिन्यू कीजिए प्लीज। इब्तदाई पोर्शन आप ही का है, उसमें हमें इंट्रोड्यूस करना होता है कि आज हमारे साथ कौन कौन शामिल है। छोटी मोटी बात हो तो कोई बात भी बनती है। आप तो ये देखिए ना, आधा घंटा तो खाली इस मैदे के ट्रक ने ले लिया। उसके साथ फिर ये आपने इनको आइटम भी बिठा रखा है। फिर उससे पीछे आप अगर गौर से देखें तो ये बनारस का बटेरा, इसका इंट्रोडक्शन आप करवा रहे हैं और इतना बड़ा आदमी आपके सामने बैठा हुआ है जिसकी वॉर के दिनों में सबसे ज्यादा रेटिंग होती है। बड़े आदमी साहब, ये बताइए कि भारत मियां नवाज शरीफ की तमाम तर मोहब्बतों का जवाब जारहियत से क्यों दे रहा है? भाई मियां साहब से सिर्फ एक बात कहें, मियां साहब शुरू ही से आपने कहा कि भारत के साथ मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत, बड़ी आप उनको पतियां कर रहे थे। कौन आराम है? देख लीजिए भारत किस तरह से आपको इनके मोहब्बतों का जवाब आपको किस तरीके से दे रहा है। भाई भारत पर बम मारे, बम, और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जिस दिन बॉलीवुड के ऊपर हमारा सबसे हिलाली परचम लहराएगा। बॉलीवुड सबसे हिलाली परचम हिलाएगा। यानी पहले दिल्ली पर लाल किले पर सब जलाली परचम ये लहराना चाहते थे। वो मैंने पिछले प्रोग्राम में लहरा लिया था। अगले हफ्ते इन्होंने कहना लाओ जी मैं कतरीना फतह कर लूं। कतरीना को फतह करने की बात नहीं, देखिए इसको मजाक में लेने की कोई जरूरत नहीं है। मियां साहब को चाहिए कि अगर मोहब्बत प्यार, कतरीना की बात करें आप। नहीं, मैं उसी तरफ आ रहा हूं, बात को घुमा के कतरीना ही की तरफ लाऊं। मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए। मियां साहब को भारत से मोहब्बत करने की जरूरत नहीं, मोहब्बत करनी है तो करीना कपूर से कीजिए, कतरीना कैफ से कीजिए। भारत, मनमोहन सिंह कौन सा आइटम है मोहब्बत वाला? मुझे एक बात, ये कोई तुक नहीं बनती। इसीलिए हम कहते हैं कि भारत पर बम मारो, बम। इंडिया पर बम फेंकने की बात 25 दफा कर चुके हैं इन शोज में हम जी। तो मैं फिर वही गुजारिश करूंगा, इंडिया जवाबन आप पर क्या फेंकेगा? वो डिपेंड करता, जब कुछ बचेगा तो फिर वो हम पर फेंकेगा ना, जब बचेगा ही नहीं तो। आपको आज तक यही नहीं पता चला कि सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी क्या होती? और ये सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी ये हमें कुछ नहीं कह सकती, सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों कुछ नहीं कह सकते? आप उन पर हमला कर दीजिए, जिस वक्त वो जवाब देने लगेंगे आप देखना उनके एटम बम के अंदर कीड़े पड़ जाएंगे। और जो कोई न्यूक्लियर बटन दबाने की कोशिश करेगा उसको लकवा हो जाएगा। हद होगी, आपको ये नहीं पता, आज तक किसी ने नहीं बताया। क्या लकवा नहीं होता? होता है, मेरे एक दोस्त को हुआ है, बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं। हुजूर मुझे इजाजत है बोलने? नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। पहले मेरा सारा मूड बराक ओबामा ने खराब कर दिया है, मुझे कुछ समझ नहीं आती। उसने क्या कहा आपको? मुझे कुछ नहीं कहा, उसने हमें कहा है और इसका जवाब मैं यूं दूंगा, बिछड़ा कुछ इस सदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। शीशी की कीमत 5 रुपए 5 रुपए 5 रुपए। मतलब क्या हुआ कि मैं यहां पर भजिया बेचने के लिए आया हूं? शीशियां
لو جی میرا ویر جی یار پھاڑے نو میں تو ریوڑیاں یا پھولے میں چنا رہی جناب دی خدمت سل سرما لگے نا جیسے چند فائدے میں میں جناب کی خدمت سات لانتا پہ جی کسی میرے بہن برا میرے سے اعتراض دور میں دسو اس کر کے میں دسنا چاہنا ہے مجھے تم پر اعتراض ہے. تم بکواس بند کر تین نہیں پتا. چلو جی ذرا معصوم میں تھی اپنا ایٹمی حملہ کرو. چلو دیکھیے سارے کے سارے یہاں پر کتنے غیر سنجیدہ لوگ بیٹھے ہیں, یہی افسوس کی بات ہے مجھے. یار چھٹی مار کے یہ بتائیے جو ہمارے نیوی کے کچھ لوگ مبینہ طور پر اغوا برائے تاوان میں انوالوڈ ہیں, اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے فوج کے اندر کرمنل ایلیمنٹ آپ کو ساری دنیا کے اندر نظر آئے گا. سب سے پہلے تو ہم امریکہ کی بات کر لیتے ہیں. آپ اس کے امریکہ کے اندر ہی دیکھ لیں امریکہ نے کیا کیا جی؟ دیکھیے چرس کا بزنس پوری دنیا میں 40 امریکی فوجیوں کی وجہ سے رہا ہے. یہ ایئر لفٹ کر رہے ہیں جہازوں کے ذریعے. کہاں سے؟ جڑا والے سے. ساری دنیا جانتی ہے, افغانستان سے اور کہاں سے. اچھا تو اب آپ آئیے انڈین فوج کے اوپر. اگر آپ ہندوستان کی فوج کو آپ دیکھیں پچھلے 2 سال میں انہوں نے کیا کیا آپ کے سامنے ہے. آرمڈ فورسز کے درجنوں لوگ ہیں جو انوالو ہیں کرپشن میں, امبیزلمنٹ میں, قبضہ گروپ کے اندر. آپ دیکھیے کتنی مثالیں, میں آپ کے سامنے کتنی مثالیں دوں. یہاں ان کا تو ایک جرنل تھا جو فورجری میں انوالو ہو گیا تھا. یہاں تک ان کے حالات خراب ہیں. اور اب آخر میں آپ آئیے پاکستان نیوی کے اوپر لگنے والے الزامات کے اوپر. تو یہ جو لوگ تھے یہ تو سویلینز تھے. نہیں تو نام تو نیوی کا ہی چل رہا ہے نا, نیوی کے ہی بینر تلے بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری فوج میں بھی سارے فرشتے نہیں ہیں. یہ اتنی دنیا بھر کی میں مثالیں آپ کو دے کے بیٹھا ہوں, آپ کو پر اثر ہی کوئی نہیں ہو رہا. اسی طرح سے دوبارہ پھر نئے سرے سے آپ پوچھ رہے ہیں کہ زلیخا مرد تھی یا عورت. میں پھر دوبارہ نئے سرے سے سمجھاؤں, مجھے اور کوئی کام نہیں. ہاں سر یار گل نبیڑ وچ لوکاں سونا بھی ہے جا کے. تم جتنے فضول ہو نا اتنی ہی فضول گفتگو کرتے ہو. اچھا تم دیکھا تم جتنے فضول ہے نا تم اتنے ہی گفتگو کرتے ہو. اسی تینوں عربی سمجھنا ہے, تو اربن نکلن دی. اور بولتا کوئی جواب نہیں دینا. تیرا کھانا خراب ہو, کتے پہاڑ دے پیچھے بیٹھے ہیں, کتے پتال تے بیٹھے ہیں, کتے سیارے تے بیٹھے ہیں. ارے ہے یہ رزو ماخیلا هو چلی ذلیل هو میں نے نزدیک نہیں رکھنا. اور بات سنو اس کا مطلب کیا ہے؟ نال دے نو ڈران دے کہ جڑے تیرے کول بیٹھا نا وہ ہاؤ اللہ یہ تلزین نہیں رکھنا. اللہ خابی زوبک بلے ہے بھی عقل ہے. اللہ ہو زبر خیل بھی میں نے نیکسٹ تکلیف ایک بات کرے, بات سنو. مجھے نہیں پتا دونوں کیا کہہ رہے ہو, لیکن ایٹ اے ٹائم ایک بات کرے. سمینے نے خلی سہمو والی رسالی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اور سارے بدو دی تے عربی دی لڑائی ہو رہی ہے. کیوں, کیا کہتا ہے وہ؟ اور سارا وہ مٹی دا تیل پی گیا ہے. سنو خولی سارے عربی چینل تے چلنا پروگرام. کی ہو رہا جھوٹو سمجھا سانو. ہے عربی دے اپنے تیل دے خوہ نے, وہ جڑا نا اتنے کتنے تونا چھونا ہی لاؤندا ہے. یار یہ تونا چھونا کیا ہوتا سر وہ گردنے نہیں لاتے. جی بھائی نربی یہ بوتل بیچنی ہے. وہ کہنا نہیں میں نہیں بیچنی, میری امی دی نشانی ہے. یہ عربی تیرا کوئی بہن ہوئی ساری گل کیوں دس رہے. وہ سر کوئی اور گل کرو جناب. اور بیٹا ہوں بہنوئی والی گل ہوئے گی. چلو یہ کاغذات چیک کر لینا, اس بتاؤں تو بھی کر لیں. تیری بات کر رہے ہیں دوزخ کے ٹھوئیں. اجے تھی دبئی کی کرتے ہو بھائی جی؟ یہ دبئی جہاں اونٹ نہیں نا ترتا, صرف یہ بخاؤ تو دوڑن لگ پہ. یہ تو دبئی سمندر چ وڑ جائے نا, شارجہ والے کپ پا دیں یا سارا پانی ساڈے وال آ گیا, اتنے بن لگ جاندے نے. میں غلط نہیں سی کیا کہ تیرا باقی ہے بہن ہوئی اے گل ہوئی نہ تو مصری ہاتھیاں نو ڈانس سکھاؤن والے ہے. لاکھ بس بھی کہیں جا کے میرو ہن تم دیکھدا ہے ان بڑے چوڑا مارنا تھا یا حدیث میں ہنے بعد بخصیم میں ہویا خبر یہ خبر چیچا بدلی سمجھی ہوں. اور چیچا بدلی نہ کی تل والله والله انه مخا ان نکلیا کہ چیکا اللہ الہ الا ہوا میں ہائی لوگ انج لگدا نا ٹکے ہوندے نے. مجھے یوں لگتا ہے جیسے وہ ایک شریف آدمی ہے. اللہ رحم خان شکایتیں لا رہا جی ویسے نہیں وہ ایک شریف آدمی ہے اور وہ تنگ کر رہا ہے اس کو. لاکھ ملول سے دیکھیے والا خبر دوبڑا ساڈے دوارے ہے نا تسی. اس کا کیا مطلب ہے؟ ہمارے پیچھے پڑے رہتے اس کو کچھ نہیں کہتے آپ. تنگ کر رہے ہو نا تم اسے. میں تنگ کر رہا. ہاں جی. ایک تنگ کر رہا, زمین نو تنگ کر رہا, سوان نو تنگ کر رہا, سمندر نو تنگ کر رہا, پہاڑوں نو تنگ کر رہا. لاکھ تو پتہ کر
we'll take a break. Stay with us. يا اخي بسم الله الرحمن الرحيم بیان Hello. اور پہلا لفظ ہے معافی. سر جی پہلا بھی دس دیو تے آخری بھی دس دیو. چپ کر کے سنو. اوکے جو تہاڈا رویہ ہے اس طرح تسی سنا لو گے سانو. اج زبانوں تے نا سنانا اسی بدماش لے آئے. اچھا جی پہلا لفظ ہے پہلا ہوے یا آخری ہوے نہیں ہوئے. لو جی آج یہ ریچھ بغاوت پہ اترا ہے. اچھا یہ سیکیورٹی والوں کو بھیجیے جی باہر سے ذرا. اور سر کریں آپ سب کسی نے روکا ہے آپ کو؟ تو ابھی کیا کر رہے تھے تم؟ نہیں آپ بھائی مطلب مذاق کریں آپ مذاق بھی نہ آپ سے کریں. فٹے منہ تیری بدماشی. جی اب اجازت ہے. انہوں نے پوچھو جی ساڈے لسے اجازت. پہلا لفظ ہے کنگال. آئے وہ تے اسی ہوئے. یہ ہندی لفظ ہے کنکال. ہیلو یہ مطلب کنگال بھی نہیں سی ٹھیک. اسی کنکال ہاں جڑے بالکل مرے نہیں ہوندے. کنکال پتہ کہتے کسے؟ کلکو سر کنکال اسے کہتے ہیں جس کے اوپر کوئی ہڈی کے علاوہ کچھ نہ ہو, کوئی بوٹی نہ ہو, کوئی گوشت پوست کا 1 انچ بھی نہ. سر وہ تو ٹانچہ نہیں ہوندا. تو اسی کو کہتے ہیں محاورتاً استعمال ہوتا ہے جو پینی لیس ہوتا ہے, جس کی جیب میں ٹیڈی پیسہ نہیں ہوتا, دمڑی نہیں ہوتی, اسے کنکال کہتے ہیں کہ یہ تو بیچارہ اسکیلیٹن ہے خود, اس کے پاس اس کے پلے کچھ بھی نہیں. سر موٹے بندے تو پھر کنکال نہیں کہہ سکتے. تم اس کی بات کر رہے ہو, یہ فلوئنٹ ہے, بہت امیر آدمی ہے. ہاں جی یہ چرواہا ہے جی اتنے دبئی چ. کون ہے؟ ہاں اونٹ چارد ہے. اونٹاں نو پیار نہ نانی نانی کہتے. ویسے اونٹ سے تیرے کے کتے ہی لگ گئے. آفتاب صاحب نے کیا بدتمیز لوگ بٹھائے ہوئے, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی, میں کن لوگوں میں پھنس گیا ہوں. کبھی یہاں سے کوئی بول پڑتا, کبھی ادھر سے بول پڑتا. میں کیا کروں مجھے بتائیں آپ. تم خودکشی کر لو. یہی تمہارے لیے بھی بہتر ہے, اس ملک و قوم کے لیے بھی بہتر. اگر میں نے خودکشی کی اس پہ بھی آپ نے کچھ لکھ دینا. کیا لکھ دینا؟ خود کیا لکھ دیں گے؟ یہ صاحب تو ذرا منہ سے باتیں کرتے ہیں جناب. تنویر آفریدی از دا کیوٹسٹ آف دا کیوٹ. یہ بات کی انہوں نے. یہ بہت کیوٹ ہے نا سر, ابھی مان لیا. جس بینچ تے بیٹھا ذرا وہ رائے بھی لے. بینچ تھلے میں جو ہے باشی صاحب نے جڑے پل بنائے نے, ایک باری پل تے چڑھ گیا تھلے پل گالا کٹن لگ پیا. پھر اس کے بعد ہے بلٹ. بلٹ کہندے ہی گولی میں کوئی نہیں. بلٹ یہ اس کا منبع فرینچ ہے, فرانسیسی. فرنچ ہوئے جاپانی ہوئے, مرنا تو بندہ ہی ہوتا ہے. یہ ہے بولے. ہے جی بولے. اور جڑیاں تسی پستالاں لئیاں نا تو واپس کر دیو. یہ بول ہے اور اس کا مطلب ہے گولا, توپ کا گولا. بول گولا, توپ کا گولا. بولا نہیں گولا. اور چھوٹے گولے کو بولیٹ کہتے ہیں. جنی تفصیل اور ڈیٹیل نہ دس رہے ہیں نا جی انی رنو اگلے پاؤں ٹھا کر کے چلا جائے. ETTE لگنے سے چھوٹا, اس کا جیسے بک کا بک لیٹ ہوتا ہے نا, LET بک لیٹ, اسٹار لیٹ, اسی طرح یہ ETTE لگنے سے. یہ تمہیں اول تو اس کی کوئی سمجھ نہیں ہونی, لیکن وہ کتنے کانفیڈنس نہ کہہ رہے. جی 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 جی. اسی طرح کیس کے ساتھ آپ ETT لگا دیں تو کیسٹ بن جاتا ہے, جس کو کیسٹ کہتے ہیں. ہاں جی کیسے زبانوں پہ نا بندے نے ابھی مغرور جیا کر رہے. کیسے مغرور نہیں نہ لگوا بھی ہو جانا. کیسا بندہ دکان سے لگا نا باہر سے, آپ کے پاس وہ والی کیس ہے. سر جو بلٹ ہوتی ہے اس کو گولی بھی کہا جاتا ہے. گولی کیوں کہتے ہیں اس کو؟ کیوں کہتے ہیں؟ ابتدان جو سلگ ہوتا ہے, اگر آپ اس کی تاریخ پڑھیں تو